علی جوان تھے, اٹھے پہلوان تھے, علی جوان تھے میرے نبی کے پہلوان تھے. واہ علی, علی علی ہے, گلزار معرفت کی شگفتہ کلی ہے, مانا شناس راز خفی و جلی ہے, قوام مدینے کی ہر ہر گلی ہے. بھائی جدھر بھی دیکھو علی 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 ہے, جدھر بھی دیکھو علی اٹھے. پھر میرے نبی زبان حال سے پکار اٹھے تھے مدد کے واسطے, گر حیدر کرار آ نکلے. پھر نہ رہ جائے کسی کو حاجت فوج و لشکر کی. علی نے کہا حضور یہ سارے ٹھیک ہیں سلامت رہیں, پر قریش مکہ حضور میں اکیلا ہی کافی ہوں, میں اکیلا ہی سب کے لیے. میرے نبی کا چہرہ خوشی سے تم تما رہا ہے, ماتھے پہ غیرت کا پسینہ موتی بن کے چمک رہا ہے. حضور کے لبوں پہ مسکراہٹ ہے, انادل چہک رہے ہیں, نبوت کے گلشن مہک رہے ہیں. نبی بول رہے ہیں, حکمت کے موتی رول رہے ہیں. حضور مسکراتے جاتے ہیں, رحمت کے موتی گراتے جاتے ہیں. صحابہ کو نوید فتح سناتے جاتے ہیں, ہم گناہگاروں کو بخشواتے جاتے ہیں.